दरगाह हजरत कंबल पोश रहमतुल्लाह अलैह का जश्न संदल व उर्स शरीफ रियासती वजीर BZ जमीर अहमद खान की क़यादत MLA रिजवान अरशद की सरपरस्ती में आला पैमाने पर बड़े पैमाने पर पूरी शान व शौकत के साथ मनाया जाएगा उर्स शरीफ। जी हाँ दोस्तों, शहर बेंगलुरु की मशहूर व मारूफ दरगाह हजरत कंबल पोश रहमतुल्लाह अलैह का जश्न संदल व उर्स शरीफ इसी माह यानी 6 ता 9 जून 2024 मनाया जा रहा है। बेंगलुरु के शिवाजी नगर में मौजूद हजरत कंबल पोश रहमतुल्लाह अलैह का संदल व उर्स की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। इस सिलसिले में उलमाए कराम, मुख्तलिफ सुन्नी तंजीमों के नुमाइंदों और दरगाह की मजलिस मुंतजिमा ने मीडिया से खिताब करते हुए उर्स शरीफ की तफसीलात फराहम की। 6 जून बरोज जुमेरात बाद नमाज मगरिब निशाने गौसे पाक बुलंद किया जाएगा। 7 जून बरोज जुमा संदल शरीफ की कार्रवाई अमल में आएगी। 8 जून बरोज हफ्ता उर्स शरीफ के मौके पर मुंबई के अमीर सुन्नी दावत इस्लामी हजरत अल्लामा शाकिर अली नूरी का खिताब नायाब होगा और 9 जून इतवार की शाम कव्वाली का शानदार प्रोग्राम मुनक़द होगा, जिसमें दिल्ली के मारूफ कव्वाल चांद अफजल कादरी और तमिलनाडु के मारूफ कव्वाल परवेज आलम हिस्सा लेंगे। इस तरह 6 ता 9 जून दरगाह हजरत कंबल पोश रहमतुल्लाह अलैह का उर्स शरीफ इंतहाई तुस्क व एहतशाम के साथ जोश व खरोश के साथ मनाया जाएगा। उलमाए कराम, अमाइदीन शहर, सियासी लीडरान बड़ी तादाद में इस जश्न में शिरकत करेंगे। इस सिलसिले में मुनक़दा प्रेस कॉन्फ्रेंस में मारूफ आलिम दीन मौलाना जुल्फ़िकार अली रज़ा नूरी, मौलाना गुलाम मुख्तार कादरी, जुलूस मोहम्मदी कमेटी के अहदेदारान अफसर बेग कादरी, एजाज अहमद हुसैनी, दरगाह कमेटी के सदर सैयद अकबर, जनरल सेक्रेटरी बरकत हुसैन शाह कादरी अल वासिली और दीगर मौजूद थे। जुनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले मैं मजलिस मुंतजिमा दरगाह हज़रत कंबल पोश रहमतुल्लाह अलैह की मजलिस को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने तकरीबन शहर बेंगलुरु में 4 रोज़ा अजीम शान प्रोग्राम बड़े आली शान पैमाने पर मुनक़द करके बुज़ुर्गान दीन के बारगाह में खराज अक़ीदत पेश करने का बहुत अच्छा बेड़ा उठाया है। बरोज़ जुम्मा 7 जून 2024 बाद नमाज इशा संदल शरीफ का जुलूस नहायत अदब एहतराम के साथ इंशाअल्लाह बारगाह हज़रत कंबल पोश के से निकल कर शहर के मुख्तलिफ शहरों से गश्त करता हुआ फिर मज़ार अक़दस पर पहुँचेगा, जहाँ पर चादर पाक और संदल शरीफ चढ़ा जाएगा। तमाम आशिक़ान औलिया इकराम से मेरी और मजलिस मुंतजिमा की जानिब से अदबन गुजारिश है कि संदल शरीफ के जुलूस में नहायत अदब एहतराम के साथ कसीर तादाद में शिरकत फरमा कर हज़रत की बारगाह में खराज अक़ीदत पेश करें। और अल्हम्दुलिल्लाह इस साल की कार्रवाई में शहर के मुख्तलिफ तंजीमें जैसे सुन्नी जमात उलमा, सुन्नी जमात अल कर्नाटका, जुलूस मोहम्मदी कमेटी, जामिया हज़रत बिलाल, नूरी फाउंडेशन और रहमतुल लिल आलमीन, जुलूस रहमतुल लिल आलमीन कमेटी, ऐसे कई तंजीमें जो हैं इस साल भरपूर मजलिस मुंतजिमा दरगाह हज़रत कंबल पोश की तायद में है। इस प्रोग्राम को कामयाब करने के लिए एकजुट होकर काम कर रहे हैं। मैं गुजारिश करता हूँ कि अल्लाह ताला हमारे इत्तेहाद इत्तेफाक को सलामत रखे, नज़र बद से बचाए, आमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफीअना हबीबना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातन सलाम अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाह इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून। दामाने कंबल पोश क्या मिला कुदरत मिली मुझे, दामाने कंबल पोश क्या मिला कुदरत मिली मुझे, महशर में मुँह दिखाने की सूरत मिली मुझे। सुल्तानी कर रहा हूँ फ़कीरी में सरफराज, जब से मेरे हुजूर की निस्बत मिली मुझे। ज़ारिन, अल्हम्दुलिल्लाह मजलिस मुंतजिमा दरगाह हज़रत कंबल पोश रहमतुल्लाह अलैह के तमाम
عہدیدارین اور اراکین سے مشتمل ہماری جو جماعت ہے مسلسل اس عظیم الشان مشہور اور معروف ادارے کے انتظامات میں اور اس کے انتظام میں بخوب فضل تعالیٰ انجام دے رہی ہے۔ مصلیان اکرام کے لیے مسجد میں بہترین اور معقول سہولیات فراہم کرنا ہمارا نصب عام ہے، اور ہماری ان درگاہوں کو حاضر آنے والے زائرین کے لیے ہر قسم کا مناسب سہولیات فراہم بھی کی جاتی ہے۔ ملت اسلامیہ کے مستحق احباب کے لیے فلاحی بہبودی ملی اور سماجی خدمات انجام دے رہے ہیں، خصوصاً طبی امداد، میڈیکل کیمپ، آنکھوں کا معائنہ اور بالخصوص مجلس منتظمہ کے تمام افراد پر مشتمل یہ پوری گروپ نے تعلیمی بیداری کا بیڑا اٹھایا اور ہمارے محلے سے جو ڈراپ آؤٹ تھے ان بچوں کو تعلیم گاہوں کو اسکول کو لے جا کر انہیں داخلہ دلایا، اور جو بھی مستحق بچے تھے ان کو اسکالرشپ کے ذریعے ان کی امداد دی گئی، اور دنیاوی و دینی تعلیم و تربیت کے فراغ کے خاطر مسلسل شب روز مجلس منتظمہ کوشاں ہے۔ گھریلو تشدد کے خاتمے کو دور کرنے کے لیے اتحاد کو قائم کرنے سلاسی کی جاتی ہے، جس کا خاطر خواہ فائدہ قوم مسلم کے گھرانوں کو مل رہا ہے، اور اس کا اہم مقصد یہ ہے کہ قوم غیروں کی محتاج نہ ہو، جبکہ اور قرآن و حدیث کی روشنی میں علماء اکرام کی رہبری میں اپنے مسائل کو حل کریں اور خوشگوار زندگی گزارے۔ سماجی خدمات میں سیاسی شعور پیدا کرنا اور سیاسی قائدین و عمائدین کی قیادت اور خدمت حاصل کرنا بھی شامل ہے۔ اس ادارے میں قائم مزارات مقدسہ حضرت سید محی الدین شاہ قادری المعروف کمبل پوش علیہ رحمہ، حضرت رئیس قادر حسین بابا رحمۃ اللہ علیہ، حضرت چادر والا بابا رحمۃ اللہ علیہ، اور سیدانی زچہ بھی اماں رحمۃ اللہ علیہ، اور دیگر بزرگان دین جو یہاں آرام فرما رہے ہیں، ان بزرگان دین کے سالانہ سنبل عرس کی مجالس اور محافل کا انعقاد حسب دستور قدیم اور طرز جدید کے تحت تسکہ احتشام ادب احترام کے ساتھ منایا جاتا ہے، جس میں علم کشائی، نورانی سندل، غسل مزارہ شریف اور جلوس و سندل شریف، قرآن خوانی، محفل درود، کثیر تعداد میں زائرین و حاضرین کے لیے از ابتدائے تاخیر لنگر طعام متبرکہ کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔ ان تقریبات میں اکابرین، مقامی و بیرونی علماء اور احترام کے علماء اکرام کے بیانات کے لیے مدعو کیا جاتا ہے۔ محفل سماع کے لیے ملک کے نامور قوالوں کو بھی مدعو کیا جاتا ہے۔ اس سال بانی ادارہ حضرت سید شاہ محی الدین شاہ قادری المعروف کمبل پوش رحمۃ اللہ علیہ کا 160 پر 9واں سنگل شریف ہے، جو 6 جون سے 9 جون تک 4 روزیہ پروگرام عمل میں آئے گا، جس کی تفصیل حاضر خدمت ہے۔ انشاءاللہ بروز جمعرات 6 جون 2024 بعد نماز مغرب احاطہ نور درگاہ حضرت کمبل پوش رحمۃ اللہ علیہ میں بڑے پیر سرکار غوث الاعظم دستگیر کے علم کشائی کی جائے گی، سیرا چڑھایا جائے گا اور شیرین تقسیم کی جائے گی۔ صلی علی رسولہ الکریم۔ حضرات، اللہ رب العزت کا بے انتہا شکر احسان ہے کہ اس نے اپنے محبوب بندوں کی محبت کو ہمارے سینوں میں جاگزین کیا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ نے نبی اور آل نبی کی محبت ہمارے دلوں میں ڈالا۔ یہ بزرگان دین کے اعراض کی جو محفلیں ہوتی ہیں وہ ہماری زندگیوں کو سدھارنے، نیکوں کا ساتھ حاصل کرنے کے لیے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ۔ اللہ سے ڈرنا اور سچوں کے ساتھ ہونا یہ لازم و ملزوم ہے۔
मिल नहीं सकता खुदा इनका वसीला छोड़कर, गैर मुमकिन है कि चढ़िए छत पे जीना छोड़कर, आसरा जब तक न लोगे औलिया अल्लाह का, सख्त मुश्किल है पता चलना खुदा की राह का। आजकल जो सोशल मीडिया के जरिए गुमराही फैलाई की जा रही है, बदअकीदगी फैलाई जा रही है, सुलह कुल्लियत फैलाई जा रही है, इससे बचना और बचाना बेहद ज़रूरी है। मैं गुजारिश करता हूँ कि आप हजरात मुस्तनद उलमा इकराम के बयानात को सुने, औलिया अल्लाह की सीरत को पढ़ें, समझें, उनके नक्श कदम पर चलकर दुनिया व आखिरत को संवारने की कोशिश करें। अल्लाह और रसूल को राज़ी करने के लिए अपनी ज़िंदगियों को औलिया इकराम की ज़िंदगी को नमूना बनाएं। बस मेरी यही गुजारिश है। अस्सलामु अलैकुम। अहले दिल, अहले इरफान और सालिकीन तरीक़त ने दीन की बेपनाह खिदमत की है। इसीलिए ये औलिया किराम जब तक ज़मीन पर रहे मरकज़ खलाइक रहे और बाद विसाल भी उनकी ज़ात बाबरकत मर्ज खलाइक बनी रही है। उन्हीं अल्लाह वालों में और सूफिया किराम में आला हजरत सैयद मुहिउद्दीन शाह कादरी अलमारूफ हजरत कंबल पोश बाबा रहमतुल्लाह अलैह शिवाजी नगर बेंगलोर का शुमार होता है। हजरत सैयद मुहिउद्दीन शाह कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने ज़माने के बड़े अहले इल्म और तक़वा, परहेजगारी, ज़ुहद व वरा के मालिक थे। बहुत से गुमराहों को उन्होंने राह हक दिखाया और असलाफ के तरीक़े के मुताबिक बहुत से लोग दाखिले सिलसिला हुए थे। रिवायतों में आता है कि उनके एक मुरीद कलकत्ता में रहते थे और हजरत कमलपोश बाबा रहमतुल्लाह ताला अलैह कलकत्ता तशरीफ ले गए थे। खुदा की शान वहीं उनका इंतकाल हो गया और वहीं उनका कफन दफन हो गया। फिर उन्होंने कुछ अल्लाह वालों को ख्वाब में बशारत दी कि बेंगलोर में मेरी खरीदी हुई खुद की ज़मीन है और मेरी ख्वाहिश है कि मुझे बेंगलोर की अपनी ज़मीन में दफन किया जाए। और फिर मुख्तसर ये कि उलमाए किराम की इजाज़त से कब्र शरीफ खोली गई तो आपकी लाश मुबारक, आपका जसद अक़दस जब बाहर निकाला गया तो बिल्कुल तरोताज़ा था। और फिर वहाँ से दस्तावेज़ात मौजूद हैं सरकारी दफातर में। उस ज़माने में मुख्तलिफ रियासतों में मुख्तलिफ लोगों की हुकूमतें थीं। कलकत्ता से चलते हुए आप जो मुख्तलिफ इलाकों से बेंगलोर पहुँचे, तारीखी तौर पर सब रिकॉर्ड में मौजूद है। फिर हजरत को वहाँ से सही सलामत बेंगलोर लाया गया। आज जो आपका मज़ार मुबारक है, हजरत कंबल पोश दरगाह के अहाते में आपकी तदफीन अमल में आई। हजरत कंबल पोश बाबा रहमतुल्लाह ताला अलैह बहुत बाफैज़ और बाकरामत बुजुर्ग थे। उनके ज़माने में लोग उनसे फैज़याब हो रहे थे और आज भी खल्क़ खुदा उनकी बारगाह में हाजिर होकर फ़ायदा उठा रही है। अल्लाह वालों के बारे में इस्लामी तालीमात ये हैं कि जिस तरह से दुनियावी ज़िंदगी में ये खुदा के इज़्न और हुक्म से, इजाज़त से ज़रूरतमंदों की मदद करते हैं, गुमराहों को राह दिखाते हैं और इस्लाम की खिदमत अंजाम देते हैं। बाद विसाल भी औलिया किराम के तसर्रुफात के बारे में उलमा ने बड़ी बड़ी किताबें लिखी हैं। जिस तरह उनकी करामात बरहक है, इसी तरह उनके तसर्रुफात भी
اور عالم برزخ سے پردہ فرمانے کے بعد بھی ان کی اصلاح کا، فریادرسی کا اور مدد کا سلسلہ جاری رہتا ہے۔ اولیاء کرام کے مزارات پہ حاضر ہو کر خلق خدا آج بھی استفادہ کر رہی ہے۔ اہل سنت کا عقیدہ یہ ہے کہ ان حضرات کی بارگاہ میں دعائیں قبول ہوتی ہیں، ان کے وسیلے سے دعائیں قبول ہوتی ہیں، اس لیے ان کی بارگاہ میں حاضر ہو کر دعائیں مانگی جاتی ہیں۔ کسی شاعر نے جو حق پسند شاعری کی ہے، انہوں نے کہا تھا، بہت سے لوگوں کا جواب ہے اور منہ بند کرنا ہے جو لوگ طرح طرح کی بکواس کرتے ہیں اولیاء کرام کے بارے میں۔ انہوں نے کہا تھا کہ درے فیض حق بند جب تھا نہ اب کچھ، درے فیض حق بند جب تھا نہ اب کچھ، فقیروں کی جھولی میں اب بھی ہے سب کچھ، یہ اللہ والے ہیں دیتے ہیں سب کچھ، مگر چاہیے ان سے لینے کا ڈھب کچھ۔ شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے آپ حضرات نے ابھی حضرت علامہ مولانا محمد غلام مختار قادری صاحب مدث اللہ العلی والنورانی خطیب و امام مسجد حضرت کمبل پوش رحمۃ اللہ علیہ سے شہنشاہ ولایت قطب العارفین سیدنا شاہ محی الدین قادری المعروف کمبل پوش بابا رحمۃ اللہ علیہ کی مختصر سبانی حیات کو آپ نے سماعت کیا۔ آج کی جو یہ نشست کا اہم مقصد ہے، 2024 کے اس جون کے مہینے کی 6 اور 7 اور 8 اور 9 تاریخ کو حضرت کا عرس مبارک یعنی سندل مبارک ہے۔ کرونا کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمارے شہر بنگلور میں بڑے بڑے عظیم الشان پیمانے پر اجلاس، اجتماعات اور آراس منائے جاتے تھے، وہ سلسلہ ابھی ختم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اسی سلسلے کو باقی رکھنے کے لیے منتظمہ کمیٹی حضرت درگاہ کمبل پوش رحمۃ اللہ علیہ نے ان سال، جو ہر سال تو عرس ہوتا ہے لیکن ان سال بڑے ہی عظیم الشان پیمانے پر عرس ہو رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ 8 جون کو یعنی بروز ہفتہ بعد نماز مغرب سے بڑے ہی عظیم الشان پیمانے پر علماء کرام کے خطابات کا ایک اجلاس رکھا گیا ہے، جس میں شہر کے موقر علماء کرام رہیں گے، شہر کے ساتھ ساتھ ریاست کے بھی علماء رہیں گے، اور بالخصوص ہندوستان کی ایک جانی اور پہچانی شخصیت امیر سنی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا حافظ و قاری شاکر علی نوری صاحب بھی تشریف لا رہے ہیں۔ مقصد اس کا یہی ہے کہ جو تعلیمات صوفیہ ہے، جیسے بھی حضرت نے فرمایا کہ جو آج ہمارے ملک میں بالخصوص طریقے سے اسلام کو بدنام کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، ابھی ہم بالخصوص 10 سال سے جو اپنے ملک کے حالات دیکھ رہے ہیں، تو صوفیاء کرام نے جو تعلیمات دی ہیں اور درگاہوں کو، خانقاہوں کو صرف مزار پر آنے والے زائرین کی حد تک اس کو ختم کر دیا ہے، ہمارے اسلاف کا، ہمارے بزرگان دین کا، ان پیران عظام کا یہ طریقہ نہیں تھا، بلکہ ہندوستان کی دھرتی پر جتنے بھی ہمارے بڑے بڑے مشائخین کرام وہ جو دربار ہیں، جیسے حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ ہیں، حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء ہیں، یہ بڑے بڑی جو خانقاہیں، وہاں پر درگاہوں کے ساتھ ساتھ بڑے بڑے مدارس ہوا کرتے تھے۔ جیسے کہ حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں پر بہت بڑا ادارہ چلا کرتا تھا، جس میں حضور صدر الشریعہ حضرت علامہ مفتی محمد امجد علی صاحب علیہ رحمۃ الرضوان وہاں کے مدرس تھے، اور آج جو ہندوستان کا سب سے بڑا مدرسہ ہے الجامعۃ الاشرفیہ، اس کے بانی و مبانی حافظ ملت شاہ عبدالعزیز محدث مراد آبادی، وہیں آپ نے تعلیم حاصل کی۔ تو ابھی جو منتظمہ کمیٹی کے ساتھ ہماری بات چیت ہوئی، علماء کے ساتھ ان کی نشست بھی ہوئی،
تو وہ حضرات بھی یہی چاہتے ہیں کہ حضرت کمبل پوش رحمۃ اللہ علیہ درگاہ کے ذریعے سے ایک عظیم الشان پیمانے پر ایک یونیورسٹی ہو، یہاں پر ایک اچھا اسکول ہو، یہاں پر ایک اچھا مدرسہ ہو جہاں سے علماء، ڈاکٹر، انجینئر بن کر نکلیں. تو یہ الحمدللہ یہ بیڑا یہ لوگ اٹھا کر چلے ہیں. تو ہم چاہتے ہیں کہ اس اجلاس کے ذریعے سے علماء کرام کے خطابات کے ذریعے سے لوگوں کو بتایا جائے کہ اس اجلاس کا جو مقصد ہے صوفیاء کرام کی تعلیمات کو لوگوں کے سامنے پیش کرنا ہے. صوفیاء کرام کی تعلیم کیا ہے؟ صبر ہے، شکر ہے، احسان ہے. وہ انسانیت کے لیے کام کرتے ہیں. انسان و اللہ کی جو مخلوق زمین پر ہے، اللہ کی ہر مخلوق سے وہ پیار کرتے ہیں. یہ جب زمین کے اوپر ہوا کرتے تھے تو صرف انسانوں سے نہیں بلکہ یہ جانوروں سے، چرندوں سے، پرندوں سے، جو بھی اللہ کی مخلوق ہے وہ سب سے پیار کرتے تھے. کوئی ننگا ہے کپڑے پہناتے، کھانا بھوکا کھانا کھلاتے. یہاں پر ہر وقت ان کے یہاں پر لنگر لگا رہتا تھا. الحمدللہ آج ہم یہاں پر بھی دیکھ رہے ہیں. میں حضرت علامہ مولانا غلام مختار قادری صاحب مدث اللہ العالی والنورانی کی دعوت پر ماہ رمضان کی تقریراتوں میں حاضر ہوا تو میں نے دیکھا کہ یہاں کی منتظمہ کمیٹی کی طرف سے جو لوگوں کے آنے والے لوگوں کے لیے جو شہری کا انتظام تھا ماشاءاللہ بڑا اچھا انتظام کیا گیا تھا. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ عظیم درگاہ جو شہر کے قلب میں جس کو اس محلے کو لشکر کے نام سے یاد کیا جاتا تھا آج اس کو شیواجی نگر کہا جاتا ہے. تو یہ آج اس کی تاریخ ہے، بڑی لمبی تاریخ ہے اس محلے کی، اس لشکر کی. تو قلب شہر میں یہ درگاہ شریف ہے. میں گزارش بھی کروں گا منتظمہ کمیٹی کے حضرات یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں کہ یہاں سے وہ کام ہونا چاہیے کہ جو اس کے یعنی پورے ملک میں اس کی ایک پہچان ہو. تو میں تمامی حضرات سے گزارش کروں گا کہ حضرت کے عرس کے موقع پر تشریف لائیں اور علماء کرام کی خطابات اور بیانات کو سماعت فرمائیں.